पंजाब हुकूमत एक कानून तैयार कर चुकी है। आज मैं उसकी अनाउंसमेंट करने लगी हूं। बहुत जल्दी हम वो कानून ला रहे हैं कि बेवाओं, यतीमों और बेबसों की जमीनों पर जो नाजायज कब्जे होते हैं, जो साल हर साल केसेस चलते हैं, जनरेशन आफ्टर जनरेशन वो केसेस चलते हैं, लेकिन उनका कोई हल नहीं होता, तो हम एक कानून ला रहे हैं, पूरा मजबूत निजाम लेके आ रहे हैं और उसके लिए अलहदा अदालतें बना रहे हैं कि जिस किसी की जमीन पर कब्जा है 90 दिन के अंदर अंदर उसका फैसला होगा इंशाल्लाह, और जो कब्जा करने वाला काबिज है उसको आहनी हाथों से निपटा जाएगा उसके साथ, और पेनल्टी भी उसी के ऊपर होगी। वज़ीर आला पंजाब का ज़मीनों पर काबिज़ीन के केसेस निपटाने के लिए नई कोर्ट्स बनाने का फैसला। स्पेशल कोर्ट्स 90 रोज़ में ज़मीनों पर कब्ज़ों के केसेस का फैसला सुनाएंगी। मरियम नवाज़ कहती हैं, पैरा फोर्स का क़याम मेरा ख्वाब था जो शर्मिंदा ताबीर हुआ। आपके कंधों पर पंजाब के 15 करोड़ आवाम की जिम्मेदारी है। आपने लोगों को जुल्म से बचाना और इंसाफ फराहम करना है। तजावुज़ात हटने की वजह से बाजार अब मज़ीद वसी हो गए हैं। नाजायज़ मुनाफाखोरी अब बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पंजाब इन्फोर्समेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी के एहलकारों की पासिंग आउट परेड। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की तकरीब में बतौर मेहमान खास शिरकत। मार्च पास्ट का मुआयना किया। परेड में मर्दों ख़वातीन एहलकारों की शिरकत। वज़ीर आला पंजाब ने नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले एहलकारों को इनामात और शील्ड से नवाजा। DG पैरा ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ को सेवेनियर पेश किया। वज़ीर आला ने सैलाब मुतासरा इलाकों के तलबा के लिए खसूसी पैकेज की मंजूरी दे दी। सैलाब मुतासरा इलाकों के तमाम तलबा की एक सेमेस्टर की फ़ीस मुआफ़ कर दी गई। मुतासरा अजला के BS फर्स्ट ईयर के तलबा के दाखिला फ़ीस मुआफ़ की गई। मुतासरा अजला में तमाम यूनिवर्सिटीज़ में रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख में 20 रोज़ की तोसी कर दी गई। इस वक्त अगर आप पाकिस्तान का जायज़ा लें, 25 मिलियन से ज़्यादा ऐसे बच्चे हैं जो स्कूल नहीं जा पा रहे। हमने देखा कि स्कूल ऐसी जगह पे बनाया जाता है जहाँ पे आबादी ही मौजूद नहीं है, कि 25 मिलियन बच्चे स्कूल में नहीं जा रहे, तो ये दुनिया में हमें सबसे बड़ा नंबर है दुनिया में कि जो बच्चे स्कूल में नहीं जा रहे। परसेंटेज के लिहाज से नहीं, नंबर के लिहाज से। किसी और महज़ब मुल्क में ये मुमकिन ही नहीं है कि आपका बच्चा स्कूल जाने की उम्र में है और वो स्कूल नहीं जा रहा, इसको जुर्म समझा जाता है। आपको वहाँ की हुकूमत इजाज़त ही नहीं देती कि आपका बच्चा स्कूल जाने की उम्र में पहुँच गया और वो स्कूल नहीं गया। माँ बाप के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती है वहाँ पे। पब्लिक वेलफेयर के लिए स्टेट कायम होनी चाहिए, मेंटेनेंस ऑफ लॉ एंड ऑर्डर के लिए स्टेट कायम होनी चाहिए और हुकूमत कायम होनी चाहिए, और प्रिजर्वेशन ऑफ स्टेट के लिए भी हुकूमत कायम। ये स्टेट होगी, महफूज होगी, तो ये सब कुछ होगा। मुल्क में 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जा रहे। स्कूल ऐसी जगह बनाया जाता है जहां आबादी ही नहीं। दीगर ममालिक में ऐसे नहीं होता। बैरूनी ममालिक में जो बच्चा स्कूल नहीं जाता उसके वालिदैन के खिलाफ कार्रवाई होती है। हम पब्लिक वेलफेयर में बुरी तरह नाकाम हो चुके। चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियां आमिर महमूद का एपसेप के ज़ेर एहतमाम रिफा यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में आगाही सेशन से खिताब। बोले, ख़राब गवर्नेंस हमारे रास्ते की रुकावट है। जहाँ डेवलपमेंट होनी चाहिए वहाँ नहीं हो रही। इन बड़े बड़े सूबों के होते हुए पंजाब जो इस वक्त 13 करोड़ का सूबा है, अगर ये मुल्क बने तो शायद ये 7वां 8वां बड़ा दुनिया का मुल्क बन जाएगा। सारे के सारे, सिर्फ पंजाब नहीं, तमाम हमारे सूबे ऐसे लॉपसाइडेड हैं। आबादी के लिहाज से अगर आप देखें तो पंजाब, रकबे के लिहाज से देखें तो बलूचिस्तान, इतना बड़ा रकबा है और इतनी स्कैटर्ड आबादी है कि वहाँ तक कोई हुकूमती सहूलत पहुँचाना शायद मुमकिन ही नहीं है कि कोयटा से आप वहाँ तक पहुँच सकें जहाँ पे उसकी ज़रूरत है। और किया क्या हमने पिछले
80 سال میں 79 78 ایئرز میں ہم نے صرف 5 کیپٹل سٹیز ڈیولپ کیے، اسلام آباد اور 4 پروونشل کیپٹلز۔ آپ میں سے اگر کوئی بچے ان 5 شہروں کے علاوہ کسی شہر سے آئے ہیں تو وہ وٹنس ہیں، گواہی دیں گے اس بات کی کہ ان شہروں میں ہم کچھ بھی نہیں کر سکے۔ چیئرمین پنجاب گروپ میں عامر محمود کہتے ہیں پنجاب اس وقت 13 کروڑ آبادی کا صوبہ ہے۔ پنجاب اگر ملک بنے تو دنیا کا 7واں بڑا ملک بن جائے۔ بلوچستان کا رقبہ اتنا بڑا ہے کہ ہر جگہ حکومتی سہولت پہنچانا ممکن نہیں۔ پنجاب کے کئی صوبے بن سکتے ہیں جہاں وزیر اعلیٰ کام کریں گے، عوام کو 2-4 کام کرنے والے وزراء اعلیٰ تو مل جائیں گے۔ دنیا کیا کر رہی ہے اور ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ہم بار بار کیوں ناکام ہو رہے ہیں؟ حقائق کو مد نظر رکھنا ہوگا۔ وزیر صحت پنجاب خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت اجلاس محکمہ صحت اور آبادی کے زیر انتظام چلنے والے ہاسپٹلز کی کارکردگی پر غور۔ خواجہ عمران نذیر کا گزشتہ اجلاس میں جاری فیصلوں پر کوئی ایکشن نہ لینے پر اظہار برہمی، HR سے متعلق مسائل حل نہ ہونے پر متعلقہ آفیسرز کی سرزنش، 1 ماہ میں مسائل حل کرنے کی ہدایت۔ بولے مریم نواز کی ویژن صحت سب کے لیے کو کامیاب بنا کر دم لوں گا، ڈنگ ٹپا پالیسی چھوڑیں اور عوام کی بہتری میں اپنا حصہ ڈالیں۔ پنجاب حکومت کا ڈیولپمنٹ بجٹ اب سیلاب متاثرہ علاقوں پر خرچ ہوگا۔ 2025-26 کے بجٹ میں مختص فنڈز سیلاب سے متاثرہ اضلاع کی بحالی پر لگیں گے۔ ذرائع کے مطابق نئی سڑکیں، پل، انڈر پاسز اور فلائی اوورز کے منصوبے عارضی طور پر مؤخر کیے جانے کا امکان، صرف ترجیحی منصوبوں پر فنڈز جاری ہوں گے۔ وزیر زراعت پنجاب عاشق حسین کرمانی کی زیر صدارت اجلاس سیلابی صورتحال اور زراعت کی ترقی کے لیے جاری پروگرامز کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ صوبائی وزیر عاشق حسین کرمانی کا کہنا تھا کہ پنجاب میں 2 ملین ایکڑ سے زائد زرعی رقبہ سیلاب سے متاثر ہوا۔ نقصانات کے تخمینے کے لیے 2200 کمیٹیاں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ تخمینہ رپورٹ 3 سے 4 ہفتوں میں مکمل کی جائے گی۔ وزیر بلدیات دشان رفیع کی زیر صدارت ویسٹ مینجمنٹ کمپنیز کے CEOs کا اجلاس ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت جاری آپریشنز کا تفصیلی جائزہ لیا۔ صوبائی وزیر کی CEO کو فیس ریکوری کا عمل تیز کرنے کی ہدایت۔ دشان رفیع بولے ستھرا پنجاب کے نتائج حوصلہ افزا ہیں۔ اب تک 81,50,000 ٹن ویسٹ ٹھکانے لگایا جا چکا۔ تمام علاقوں میں 364 عارضی کلیکشن پوائنٹس بنائے گئے ہیں۔ محفوظ ڈمپنگ کے لیے 140 لینڈ فل سائٹس تیار کی گئی ہیں۔ چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ ڈاکٹر نعیم رؤف کی زیر صدارت اجلاس صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی اجلاس میں ترقیاتی منصوبوں کے لیے 13 ارب روپے کے فنڈز منظور۔ اوکاڑا میڈیکل کالج کی تعمیر کے لیے 5 ارب 4 کروڑ کے فنڈز کی منظوری۔ بہاول نگر میڈیکل کالج میں اکیڈمک بلاک اور ہاسٹل کی تعمیر کے لیے 3 ارب 18 کروڑ کے فنڈ منظور۔ LDA سٹی کے نئے 4 بلاکس میں رہائشی پلاٹوں کے مالکانہ حقوق دینے کی تقریب۔ وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین، وائس چیئرمین LDA میاں مرغوب احمد سمیت دیگر کی شرکت۔ مجموعی طور پر 6,500 سے زائد پلاٹوں کے مالکانہ حقوق دیے جا چکے۔ صوبائی وزیر نے LDA سٹی کے مختلف بلاکس میں ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ نیلا گنبد زیر زمین پارکنگ پلازا منصوبے میں اہم پیش رفت۔ محکمہ ماحولیات نے ٹیپا کو پارکنگ پلازا بنانے کے لیے NOC جاری کر دیا۔ پارکنگ پلازا نیلا گنبد تعمیر کرنے کے لیے محکمہ ماحولیات نے شرائط بھی رکھ دی۔ مجاز اتھارٹی کی منظوری کے بغیر درخت کاٹنے سے روک دیا گیا۔ ٹیپا کو 6 سے 7 فیٹ کے 1000 درخت لگانے کا حکم جاری۔ پنجاب میں ترقیاتی کاموں کی رفتار اور شہریوں کی سہولت بڑے بڑا فیصلہ۔ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کا سمارٹ ایگزیکیوشن پلان تشکیل دے دیا گیا۔ سیکٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل کی زیر صدارت اجلاس تمام اضلاع کے سول نظام کی تعمیراتی پروجیکٹس میں درجہ بندی کر دی گئی۔ ترقیاتی کام موسٹ کرٹیکل اور لیس کرٹیکل کیٹیگریز میں تقسیم۔ سب سے زیادہ موسٹ کرٹیکل کیٹیگری کے ترقیاتی کام سر انجام دیے جائیں گے۔
ڈپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا کا تحصیل شالامار میں انسداد ڈینگی مہم کا فیلڈ دورہ، سی ای او ہیلتھ کی انسداد ڈینگی ٹیموں کی کارکردگی پر بریفنگ، کہا انسپیکشن کے دوران 2 ڈینگی لاروا ملنے پر فوری طلب کیے گئے، لاروا ملنے پر اطراف کے 10 گھروں میں سپرے کیا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر بولے انسداد ڈینگی مہم میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی، فیلڈ ٹیمیں سرویلنس کے عمل کو مزید مؤثر اور تیز بنائیں، عوامی تعاون سے ڈینگی فری لاہور کا ہدف حاصل کر سکتے ہیں۔